العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بیان یہ چل رہا تھا کہ وہ اوقات کون سے ہیں جن اوقات میں نماز پڑھنا مکروہ ہے. تو اب تک ہم نے 6 وقت تو بتا دیے, اب 7 وہ وقت بیان کر رہے ہیں کہ وہ وقت, وہ لمحہ جس وقت نماز پڑھنا مکروہ ہے. فرماتے ہیں کھانا موجود ہو اور سخت بھوک کی حالت ہو کہ کھانا نہ کھانے کی صورت میں اس طرف دھیان لگا رہے. یعنی آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, کھانا آپ کے قریب موجود ہے اور آپ کو سخت بھوک لگی ہے, ایسے وقت میں ہوگا یہ کہ نماز میں دھیان کم رہے گا اور کھانے میں دھیان زیادہ رہے گا, اس لیے کہ بھوک بھی سخت لگی ہے. لہذا پہلے کھانا کھا لے پھر نماز پڑھے. اگر آپ اس طرح کرتے ہیں کہ کھانا موجود ہونے کی حالت میں نماز پڑھ رہے ہیں تو یہ مکروہ عمل ہے. نمبر 8, پیشاب پاخانہ وغیرہ کے تقاضے کے وقت ہر قسم کی نماز مکروہ ہے, خواہ فرض ہو یا نفل. کسی شخص کو پیشاب یا پاخانے کی حاجت ہو اور وہ نماز پڑھنا کھڑا ہوتا ہے, نماز پڑھنے کھڑا ہوتا ہے تو یہ مکروہ عمل ہے, کیونکہ جب اسے حاجت ہے, تقاضا ہے تو نماز کے دوران بھی پریشان رہے گا اور نماز میں اس کا دل نہیں لگا رہے گا کیونکہ سے تکلیف ہو رہی ہے. لہذا پیشاب پاخانے کے تقاضے کے وقت نماز کو ترک کر کر پہلے اپنی ضروریات سے فارغ ہو پھر نماز ادا کرے, خواہ وہ فرض نماز ہو یا نفل نماز ہو, ایسے وقت میں نماز کو مؤخر کرے. نمبر 9, اسی طرح پیٹ میں گیس یعنی ہدی ہو اور اسے روکے رکھنا اور اسی حالت میں نماز پڑھنا مکروہ ہے. کسی شخص کو گیس ہو اور وہ اسے روک کر اسی حالت میں نماز پڑھنا چاہے تو یہ ایسا کرنا مکروہ ہے, اس لیے کہ دوران نماز یہ شخص پریشان رہے گا اور اسے ہر لمحہ نماز سے زیادہ اسی کی فکر رہیں گی, لہذا وہ پہلے اپنی ضرورت سے فارغ ہو جائے پھر وضو کر کر نماز پڑھے. نمبر 10, ایسی چیز کی موجودگی کے دوران نماز پڑھنا مکروہ ہے جو اس کے خشوع میں خلل ڈالے اور نماز میں اپنی طرف متوجہ کرے. کوئی ایسی چیز ہو جو اس کے درمیان موجود ہو اور اگر وہ اس کے سامنے ہو تو نماز پڑھنے والے کے خشوع میں خلل واقع ہوتا ہو یا اس کا ذہن اس چیز کی طرف ہوتا ہو تو ایسی چیز کی موجودگی میں نماز نہ پڑھے. نمبر 11, حاجی کے لیے میدان عرفات میں یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحجہ کو ظہر اور عصر کی نماز کے درمیان کوئی نفل پڑھنا. حاجی حج کے لیے گیا اور 9 ذی الحجہ کو جو عرفات کا دن ہوتا ہے, میدان عرفات میں حاجی قیام کرتے ہیں, اس دن ظہر اور عصر کی نماز کو یک وقت پڑھتے ہیں. ایسے موقع پر اگر ظہر اور عصر کی نماز کو ایک وقت میں پڑھ رہے ہیں, پہلے ظہر کی نماز پڑھیں گے پھر فوراً عصر کی نماز پڑھیں گے, تو ان دونوں نمازوں کے درمیان اگر کوئی شخص نفل نماز پڑھتا ہے تو یہ مکروہ ہے. یہ یاد رہے کہ یہ مسئلہ اس وقت ہے جب ظہر اور عصر کو جمع کرنے کی تمام شرائط پائی جائیں. آج کل شرائط نہ پائے جانے کی وجہ سے حنفی حاجی چونکہ ظہر اور عصر اپنے اپنے وقت میں خیموں کے اندر باجماعت ادا کرتے ہیں, لہذا ان کے لیے نوافل پڑھنا مکروہ نہیں ہے. لیکن ظہر اور عصر کو ایک ساتھ پڑھنا یہ اس وقت ہے جبکہ ظہر اور عصر کو جمع کرنے کی تمام تر شرائط
पाई जाए। अगर ये शराइत न पाई जाए और जोहर को अपने वक्त में और असर को अपने वक्त में पढ़ना चाहे तो फिर दो नमाजों के दरमियान अगर नफल पढ़े तो ये मकरूह नहीं है। दोनों नमाजों को मिलाकर पढ़ रहा है फिर अगर वो बीच में नफल पढ़ता है तो मकरूह है। नंबर 12, हाजी के लिए मुज़दलिफा में मगरिब और इशा की नमाज के दरमियान कोई नफल पढ़ना। मुज़दलिफा में मगरिब और इशा की नमाज एक वक्त में पढ़ते हैं, एक साथ पढ़ते हैं। अब इन दोनों नमाजों के दरमियान अगर कोई शख्स नफल पढ़ता है तो ये मकरूह है। नोट, फजर और असर के बाद नफल नमाज पढ़ना मकरूह है मगर इन अवकात में कज़ा नमाज पढ़ना और सजदे तिलावत अदा करना मकरूह नहीं है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम। لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.